اے زمین کے عدالت کرنے والوں، تربیت پاؤ، ڈرتے ہوئے خداوند کی عبادت کرو۔ بلند آواز سے خداوند کے حضور فریاد کرتا ہوں اور وہ اپنے کوہ مقدس پر سے مجھے جواب دیتا ہے۔ جان رکھو کہ خداوند نے دیندار کو اپنے لیے الگ کر رکھا ہے۔ اے خداوند، میری باتوں پر کان لگا، میری آہوں پر توجہ کر۔ میں تیرا روب مان کر تیرے مقدس ہیکل کی طرف رخ کر کے سجدہ کروں گا۔ اے خداوند، مجھے شفا دے کیونکہ میری ہڈیوں میں بے قراری ہے، میری جان بھی نہایت بے قرار ہے۔ میں کہراتے کہراتے تھک گیا ہوں، میں اپنے پلنگ آنسوؤں سے بھگوتا ہوں، میری آنکھ غم کے مارے بیٹھتی جاتی ہے۔ اے خداوند خدا، اگر میرے ہاتھوں سے برائی ہوئی تو دشمن میری جان کا پیچھا کر کے مجھے آ پکڑے، بلکہ وہ میری زندگی کو پامال کر کے مٹی اور میری عزت کو خاک میں ملا دے۔ میری جان خدا کے ہاتھ میں ہے جو راز دلوں کو بچاتا ہے۔ خدا صادق منصف ہے، بلکہ ایسا خدا جو ہر روز قہر کرتا ہے۔ اگر آدمی باز نہ آیا تو وہ اپنی تلوار تیز کرے گا۔ اے میرے خداوند میرا رب، تیرا نام تمام زمین پر کیسا بزرگ ہے۔ تو نے اپنا جلال آسمان پر قائم کیا ہے۔ جب میں تیرے آسمان پر جو تیری دستکاری اور چاند اور ستاروں پر جن کو تو نے مقرر کیا غور کرتا ہوں، تو پھر انسان کیا ہے کہ تو اسے یاد رکھے، اور آدم ذات کیا ہے کہ تو اس کی خبر لے۔ شریر پاتال میں جائیں گے، یعنی وہ سب قومیں جو خدا کو بھول جاتی ہیں، لیکن مسکین سدا بھولے بسرے نہ رہیں گے۔ نہ غریبوں کی امید ہمیشہ کے لیے ٹوٹے گی۔ بے کس اپنے آپ کو تیرے سپرد کرتا ہے، تو ہی یتیم کا مددگار رہے گا۔ خداوند اپنے مقدس ہیکل میں ہے، خداوند کا تخت آسمان پر ہے۔ اس کی آنکھیں بنی آدم کو دیکھتی اور اس کی پلکیں ان کو جانچتی ہیں۔ کون اپنی بھول چوک کو جان سکتا ہے؟ تو مجھے پوشیدہ عیبوں سے پاک کر، تو اپنے بندوں کو بے باکی کے گناہوں سے بھی باز رکھ۔ مصیبت کے دن خداوند تیری سنے، یعقوب کے خدا کا نام تجھے بلندی پر قائم کرے۔ وہ مقدس سے تیرے لیے کمک بھیجے، اور وہ تیرے ہدیوں کو یاد رکھے اور تیری قربانی کو قبول کرے۔ تو قدوس جو بنی اسرائیل کے حمد و ثنا پر تخت نشین ہے، ہمارے باپ داداؤں نے تجھ پر توکل کیا، انہوں نے تجھ سے فریاد کی اور رہائی پائی۔ میں پیدائش ہی سے تجھ پر چھوڑا گیا، میری ماں کے پیٹ ہی سے تو میرا خدا ہے۔ مجھ سے دور نہ ہو کیونکہ مصیبت قریب ہے، اس لیے کہ تیرے سوا میرا کوئی مددگار نہیں۔ اے خداوند سے ڈرنے والو، اس کی ستائش کرو۔ اے یعقوب علیہ السلام کی اولاد، سب اس کی تعریف کرو، اور اے بنی اسرائیل کی نسل، سب اس کا ڈر مانو، کیونکہ نہ اس نے مصیبت زدہ کی مصیبت کو حقیر جانا اور نہ اس سے نفرت کی، بلکہ جب کسی نے خدا سے فریاد کی تو اس نے سن لی۔ خداوند میرا چوپان ہے، مجھے کمی نہ ہوگی۔ وہ مجھے ہری ہری چراگاہوں میں بٹھاتا ہے اور مجھے راحت کے چشموں کے پاس لے جاتا ہے۔ میں تیری سچائی کی راہ پر چلتا رہوں گا، میں بے ہدہ لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھوں گا۔ میں ریاکاروں کے ساتھ کہیں نہ جاؤں گا، بد کرداروں کی جماعت سے مجھے نفرت ہے۔ میرے دل سے اس پر توکل کیا ہے اور مجھے مدد ملی ہے، اس لیے میرا دل نہایت شادمان ہے اور میں گیت گا کر اس کی ستائش کروں گا۔ خداوند کی آواز بادلوں پر ہے، خدا گرجتا ہے، خداوند کی آواز میں قدرت ہے، اس کی آواز میں جلال ہے۔ خداوند کی آواز دیواروں کو توڑ ڈالتی ہے، خداوند کی آواز بیابان کو ہلا دیتی ہے۔ خداوند طوفان کے وقت تخت نشین تھا، بلکہ وہ ہمیشہ سے تخت نشین ہے۔ مبارک ہے وہ جس کی خطا بخشی گئی اور جس کا ڈھانکا گیا۔ مبارک ہے وہ آدمی جس کی بدکاری کو خداوند حساب میں نہیں لاتا۔ اے صادقو، ستار بجا کر خداوند کا شکر ادا کرو، اس کے لیے نیا گیت گاؤ، کیونکہ خداوند کا کلام راست ہے، وہ صداقت اور انصاف کو پسند کرتا ہے۔
وہ سمندر کا پانی پودے کی مانند جمع کرتا ہے، وہ گہرے سمندر کو مخزنوں میں رکھتا ہے۔ اے خداوند، میرے جسم میں کچھ صحت نہیں، میں کمزور اور کچلا ہوا ہوں اور دل کی بے چینی کے سبب سے کہراتا ہوا ہوں۔ میری ساری تمنا تیرے سامنے ہے، میری طاقت گھٹتی جاتی ہے۔ میرے عزیز اور دوست میرے مصیبت کے دنوں میں الگ ہو گئے اور میرے رشتہ دار دور جا کھڑے ہوئے۔ اے خداوند، مجھے تجھ سے ہی امید ہے۔ اے خداوند، میری دعا سن اور میری فریاد پر کان لگا۔ مبارک ہے وہ جو غریبوں کا خیال رکھتا ہے، خداوند مصیبت کے دن اسے چھڑائے گا۔ خداوند اسے بیماری کے بستر پر سنبھالے گا۔ جیسے ہرنی پانی کے نالے کو ترستی ہے، ویسے ہی اے خدا میری روح تیرے لیے ترستی ہے۔ اے میری جان، تو اندر ہی اندر کیوں بے چین ہے؟ اے خدا، ہم نے اپنے کانوں سے سنا، ہمارے باپ دادا نے ہم سے بیان کیا کہ تو نے ان کے دنوں میں قدیم زمانے میں کیا کیا کام کیے۔ تو نے قوموں کو اپنے ہاتھ سے نکالا اور بسایا، تو نے امتوں کو تباہ کیا اور ان کو چاروں طرف پھیلایا۔ خدا زمین کا شہنشاہ ہے، نرسنگے کی آواز کے ساتھ خدا کی مداح سرائی کرو۔ خدا قوموں پر حکومت کرتا ہے، خدا اپنے مقدس تخت پر بیٹھتا ہے۔ وہ ابراہیم کا خدا نہایت ہی بلند ہے۔ اے اسرائیل کے لوگوں، سن لو، نہ میں تیرے گھر سے بیل لوں گا، نہ تیرے باڑے سے بکرے، کیونکہ جنگل کا ایک ایک جانور اور ہزاروں پہاڑوں کے چوپائے میرے ہی ہیں۔ میں پہاڑوں کے سب پرندوں کو جانتا ہوں اور میدان کے درندے میرے ہی ہیں۔ تو اب میرے ہونٹ تیری تعریف کریں گے اور تیرا نام لے کر اپنے ہاتھ اٹھایا کروں گا۔ رات کے ایک ایک پہر میں تجھے یاد کروں گا، اس لیے کہ تو میرا مددگار ہے۔ اے اسرائیل کے خدا، میں ستار کے ساتھ تیری مداح سرائی کروں گا۔ بے شک خدا اسرائیلیوں پر یعنی پاک دلوں پر مہربان ہے، لیکن میرے پاؤں کو پھسلنے تھے، میرے قدم گناہ کے قریب چلے گئے تھے۔ ان شریر لوگوں کو دیکھو جو سدا چین سے رہتے ہوئے دولت بڑھاتے ہیں۔ یقیناً میں نے اپنے دل کو صاف اور اپنے ہاتھوں کو پاک کیا۔ خدا قدیم سے میرا بادشاہ ہے، جس نے اپنی قدرت سے سمندر کے 2 حصے کر دیے۔ اس نے چشمے اور سیراب جاری کیے، اس نے بڑے بڑے دریاؤں کو خشک کر ڈالا۔ دن تیرا ہے، رات بھی تیری ہے، روشنی اور سورج کو تو نے ہی تیار کیا، گرمی اور سردی کے موسم بھی تو نے ہی بنائے۔ اے خداوند، تیری راہ مقدس ہے، کون سا دیوتا خدا کی مانند بڑا ہے؟ سمندر نے تجھے دیکھا اور ڈر گئے، بادلوں نے پانی برسایا، آسمانوں سے آواز آئی، زمین لرزی اور کانپ اٹھی۔ تو نے موسیٰ اور ہارون کے وسیلے سے اپنے لوگوں کی رہنمائی کی۔ یعقوب کے خدا کی بارگاہ میں خوشی کا نعرہ لگاؤ، نغمہ چھیڑو، دل نواز ڈف اور ستار بجاؤ اور عید کے دن نرسنگا پھونکو۔ اے لشکروں کے خداوند، اے میرے بادشاہ، تیرے ہیکل کے پاس گوریا نے اپنا آشیانہ اور ابابیل نے اپنے لیے گھونسلہ بنایا، جہاں وہ اپنے بچوں کو رکھتی ہے۔ مبارک ہے وہ جو تیرے گھر میں رہتے ہیں اور سدا تیری تعریفیں کرتے ہیں۔ خداوند حکومت کرتا ہے، اس کے آگے پہاڑ موم کی طرح پگھل گئے۔ سب قوموں نے اس کا جلال دیکھا۔ کھودی ہوئی مورتیوں کے پوجنے والے جو بتوں پر فخر کرتے ہیں شرمندہ ہوں گے۔ اے خداوند سے محبت رکھنے والوں، بدی سے نفرت کرو۔ سجدوں کے لیے نور بویا گیا ہے اور راست دلوں کے لیے خوشی۔ اس کے پاک نام کا شکر کرو۔ جیسے پورب پچھم سے دور ہے، ویسے ہی اس نے ہماری خطائیں ہم سے دور کر دی۔ اسے یاد ہے کہ ہم خاک ہیں، انسان کی عمر تو گھاس کی مانند ہے، وہ جنگلی پھولوں کی طرح کھلتا ہے کہ ہوا اس پر چلی اور اس کی جگہ اسے پھر نہ دیکھے گی۔ لیکن خدا کی رحمت اس سے ڈرنے والوں پر ازل سے ابد تک ہے۔ اے خداوند، میں گاؤں گا اور دل سے مدد سرائی کروں گا۔ میں خود صبح سویرے جاگ اٹھوں گا اور لوگوں میں تیرا شکر ادا کروں گا۔ تیری باتیں میرے لیے کتنی میٹھی ہیں، وہ میرے منہ کو شہد سے بھی میٹھی معلوم ہوتی ہیں۔
اس لیے مجھے ہر جھوٹی راہ سے نفرت ہے۔ میں اپنی آنکھیں پہاڑوں کی طرف اٹھاؤں گا، میری کمک کہاں سے آئے گی؟ میں کمک خداوند سے ہے جس نے آسمان اور زمین کو بنایا۔ وہ تیرے پاؤں کو پھسلنے نہ دے گا، تیرا محافظ اونگے گا نہیں۔ دیکھ، اسرائیل کا محافظ نہ اونگے گا نہ سوئے گا۔ خداوند ہر سفر میں میری حفاظت کرے گا۔ مبارک ہے وہ جو خدا سے ڈرتے ہیں اور اس کی راہوں پر چلتے ہیں۔ تو مبارک اور سعادت مند ہوگا، تیری بیوی تیرے گھر کے اندر میوہ دار طاق کی مانند ہوگی، اور تیری اولادیں تیرے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی مانند، اور تیری اولادیں تیرے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی طرح۔ دیکھو، ایسی برکت اسی آدمی کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے۔ تیری سلطنت ابدی سلطنت ہے۔ خداوند گرتے ہوئے کو سنبھالتا ہے، جھکے ہوئے کو اٹھا کھڑا کرتا ہے۔ تو سب کو وقت پر ان کی خوراک دیتا ہے، مظلوموں کو انصاف کرتا ہے، قیدیوں کو آزاد کرتا ہے، اندھوں کو آنکھیں کھولتا ہے، شکستہ دلوں کو شفا دیتا ہے، پردیسیوں کی حفاظت کرتا ہے، لیکن شریروں کی راہ ٹیڑھی کر دیتا ہے۔ خداوند ابد تک حکومت کرے گا۔ خداوند کے حضور نیا گیت گاؤ اور ڈف اور ستار پر اس کی مداح سرائی کرو، نرسنگے کی آواز کے ساتھ اس کی حمد کرو۔